बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, यजीद का नाम सुनते ही हर इंसान के खून में नफरत की एक लहर सी दौड़ जाती है और इसकी बुनियादी वजह यजीद के वो कारनामे हैं जो उसने अपनी जिंदगी में सर अंजाम दिए। और ये कारनामे ऐसे हैं जिनको एक आम मुसलमान की गैरत और हमीयत भी बर्दाश्त करने को तैयार नहीं। इस बदबख्त ने न सिर्फ करबला के मैदान में इमाम हुसैन और उनके खानदान के लोगों पर मजालिम के पहाड़ ढाए, बल्कि उस बदबख्त ने बड़े बड़े सहाबा को शहीद करवाया और इस जालिम ने मदीना मुनव्वरा और काबतुल्लाह जैसे मुकद्दस मुकामात का पास भी नहीं रखा और इन मुकद्दस मुकामात के तकद्दुस को भी पामाल कराया। आज की वीडियो में हम आपको इस बदबख्त मलून के इन्हीं कारनामों के हवाले से तफसील बताने वाले हैं जिनके बारे में जानकर आपकी रूह भी कांप जाएगी। मदीना मुनव्वरा और काबतुल्लाह पर इस बदबख्त ने कैसे हमले करवाए और कौन लोग इन हमलों में मुलव्विस थे और इस्लाम को यजीदियत के इन हमलों से क्या नुकसान पहुंचा। मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक देखिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, यजीद की मुल्हिदाना हरकतों और इमाम हुसैन के शहीद करने से मदीने में इस कदर जोश फैला कि 62 हिजरी में अहले मदीना ने यजीद की मुअत्तली का ऐलान कर दिया और अब्दुल्ला बिन हंजला को अपना सरदार बनाकर यजीद के गवर्नर उस्मान बिन मोहम्मद बिन अबी सुफियान को मदीने से निकाल दिया। सय्यूती तारीखुल खुलफा में लिखता है कि गुसैल अल मलाइका हंजला कहते हैं कि हमने उस वक्त यजीद की खिलाफत से इनकार नहीं किया जब तक हमें यह यकीन नहीं हो गया कि आसमान से पत्थर बरस पड़ेंगे। गजब है, लोग माँ बहनों और बेटियों से निकाह करें, एलानिया शराबें पिएं और नमाज छोड़ बैठें। कहते हैं कि यजीद ने मुस्लिम बिन उकबा को, जो खूनरेजी की कसरत के सबब मुसर्रफ के नाम से मशहूर था, फौज कसीर देकर अहले मदीना की सरकोबी को रवाना किया। अहले मदीना ने बाबु तैयबा के करीब मुकाम हिरा पर शामियों का मुकाबला किया। घुमसान करन पड़ा। मुसलमानों की तादाद शामियों से बहुत कम थी। बावजूद ये कि उन्होंने दादे मर्दानगी दी मगर आखिर शिकस्त खाई। मदीना के चीदा चीदा बहादुर रसूलुल्लाह के बड़े बड़े सहाबी अंसार और मुहाजिर इस हंगामाए आफत में शहीद हुए और शामी शहर में घुस गए। मज़ारात को मस्मार कर दिया। हजारों औरतों और बाकरा लड़कियों से बदकारी की, शहर को लूट लिया। 3 दिन कत्लेआम कराया। 10,000 से ज्यादा बाशिंदगान मदीना, जिनमें 700 मुहाजिर और अंसार और इतने ही आलमान हफाजान कुरान, उलमा सलहा और मुहद्दिस इस वाक़े में शहीद हुए। इस हवाले चंद रिवायत मुलाहिजा फरमाएं। अलबदाया व नहाया की रिवायत है कि जब उसे यानी यजीद को इस बात की खबर मिली तो उसने उनकी तरफ लश्कर भेजा जिसकी क़यादत मुस्लिम बिन उक़बा नामी शख्स कर रहा था। बस जब वो मदीना मुनव्वरा पहुंचा तो उसने 3 दिन के लिए मदीना को कत्ल व गारतगरी के लिए हलाल कर दिया। इन दिनों कसीर तादाद में लोग कत्ल हुए। एक रिवायत के मुताबिक वो 1000 मकतूल थे। अब्दुल्ला बिन वहब इमाम मालिक के हवाले से कहते हैं कि यौमुल हिरा को 700 ऐसे अफराद कत्ल किए गए जो हाफिज कुरान थे। दोस्तों, मालूम हुआ कि यजीद 700 हुफाज कुरान का कातिल भी है। कहते हैं कि यजीद ने मदीना की तरफ लश्कर रवाना करते हुए हुक्म दिया, अगर अहले मदीना बैत न करें तो मैं मदीना को तुम्हारे लिए हलाल कर रहा हूँ। दोस्तों, फिर क्या हुआ? इमाम इब्ने कसीर फरमाते हैं कि एक बदबख्त ने अपने किरदार को देखने और कुफर से तौबा करने की बजाय हजारों मुसलमानों को शहीद करवाया। हजारों मुसलमानों, जिनमें बेशतर सहाबा करम भी थे, को कत्ल करवाने वाला जहन्नमी अगर लानत का मुस्तहिक न पाए तो और क्या उसे फूलों की माला पेश की जाए। रिवायत बताती हैं कि बदबख्त यजीदी लश्कर ने सिर्फ सैकड़ों सहाबा कराम को शहीद ही नहीं किया बल्कि बेशुमार असमत शार खवातीन की इज्जतें भी लूटी। अलबदाया व नहाया की रिवायत है कि इस वाक़े के दौरान में उन्होंने औरतों की असमत दरी भी की। रिवायात बताती हैं कि इन बदबख्तों ने हरम नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में घोड़े बांधे, मुसलमान सहाबा और ताबाइन को शहीद किया, मुसलमान खवातीन की इज्जतें लूटी। 3 दिन तक मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अजान और नमाज मुअत्तल रही। कहते हैं कि इस हमले में हजारों लड़के लड़कियां गुलाम बनाई गईं और बाकी लोगों से बशर्ते कबूल गुलामी यजीद की बैत ली गई। याद रहे कि यह वाक़या हिरा के नाम से तारीख़ इस्लामी में मशहूर है और ये 25 ज़ुल्हज 63 हिजरी को हुआ। इस वाक़े पर मौलवी अमीर अली लिखते हैं, कुफर और बुत परस्ती ने फिर गलबा पाया। एक फरंगी मौर्रिख लिखता है, कुफर का दोबारा जन्म लेना इस्लाम के लिए सख्त खौफनाक और तबाही बख्श साबित हुआ। बकिया तमाम मदीना को यजीद का गुलाम बना दिया गया। जिसने इनकार किया उसका सर उतार लिया गया। इस रसवाई से सिर्फ 2 आदमी बचे, अली बिन हुसैन और अली बिन अब्दुल्ला बिन अब्बास, और उनसे यजीद की बैत भी नहीं ली गई। दोस्तों, तारीख बताती है कि मदीना को तबाह बर्बाद करने के बाद मुस्लिम बिन उकबा इब्तदाए 64 हिजरी में मदीना से मक्का को रवाना हो गया, लेकिन राह में बीमार होकर वो राही जहन्नुम हो गया। मरते वक्त उसने हुसैन बिन नमीर मलऊन को अपना जानिशी मुकर्रर कर दिया। उसने वहां पहुंचकर खाना काबा पर संगबारी की और उसमें आग लगा दी। उसके बाद मुकम्मल मुहासरा करके अब्दुल्ला इब्ने जुबैर को कत्ल करना चाहा। इस मुहासरे को 40 दिन गुजरे थे कि यजीद पलीद वासिले जहन्नुम हो गया। उसके मरने की खबर से इब्ने जुबैर ने गलबा हासिल कर लिया और ये वहां से भागकर मदीना जा पहुंचा।
روایات بتاتی ہیں کہ مدینے میں دوران قیام اس ملعون نے ایک دن بوقت شب چند سواریوں کو لے کر فوج کی غذائی سامان کی فراہمی کے لیے ایک گاؤں کی راہ پکڑی۔ راستے میں اس کی ملاقات حضرت امام زین العابدین سے ہو گئی۔ آپ کے ہمراہ کچھ اونٹ تھے جن پر غذائی سامان لدا ہوا تھا۔ اس نے آپ سے وہ غلہ خریدنا چاہا۔ آپ نے فرمایا اگر تجھے ضرورت ہے تو یوں ہی لے لے، ہم اسے فروخت نہیں کر سکتے کیونکہ میں اسے فقراء مدینہ کے لیے لایا ہوں۔ اس نے پوچھا کہ آپ کا نام کیا ہے؟ آپ نے فرمایا مجھے علی بن حسین کہتے ہیں، اور آپ نے اس سے نام دریافت کیا تو اس نے کہا کہ میں حسین بن نمیر ہوں۔ دوستو، امام زین العابدین کی کرم نوازی ملاحظہ فرمائیں کہ یہ جاننے کے باوجود کہ یہ میرے باپ کے قاتلوں میں سے ہے، اسے سارا غلہ مفت دے دیا اور فقراء کے لیے دوسرا بندوبست فرمایا۔ اس نے جب آپ کی یہ کرم دیکھا اور اچھی طرح پہچان بھی لیا تو کہنے لگا یزید مر چکا ہے، آپ سے زیادہ مستحق خلافت کوئی نہیں، آپ میرے ساتھ تشریف لے چلیں، میں آپ کو تخت خلافت پر بٹھاؤں گا۔ آپ نے فرمایا میں خداوند عالم سے عہد کر چکا ہوں کہ ظاہری خلافت قبول نہ کروں گا۔ یہ فرما کر اپنے دولت سرا کو تشریف لے گئے۔ پیارے دوستو، یہاں پر آپ کو بیت اللہ کی توہین کے حوالے سے چند روایات بتاتے ہیں۔ روایات میں آتا ہے کہ یزید ملعون پلید اپنی بیت کے منکروں کو قتل کروانے کے لیے حرم نبوی اور کعبۃ اللہ کی حرمت کا بھی حیا نہیں کرتا، اور عبداللہ بن زبیر کو شہید کرنے کے لیے بیت اللہ کا محاصرہ کرواتا اور اس پر پتھر اور آگ کے گولے برساتا ہے۔ البدایہ والنہایہ کی روایت ہے پھر اس نے مصرف بن عقبہ کو عبداللہ بن زبیر کو قتل کرنے کے لیے مکہ بھیجا کیونکہ وہ یزید کی بیعت سے انکاری تھے۔ دوستو، یزید ملعون اپنی خلافت کو منوانے کے لیے اس حد تک گر گیا کہ وہ اپنی بیعت کروانے کے لیے ہر حد کو پار کرتا گیا، نہ مدینہ کے تقدس کا پاس کیا، نہ مکہ اور کعبۃ اللہ کے تقدس کا۔ پیارے دوستو، تاریخ بتاتی ہے کہ جب یزید کی ہلاکت کے بعد جنگ ختم ہو گئی تو ابن زبیر نے کعبے کو ازسر نو تعمیر کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس کے حکم کے مطابق یمن سے اعلیٰ قسم کا گچ یعنی جپسم منگوایا گیا، اس گچ سے تعمیر کیا گیا۔ حجر اسماعیل کو بھی خانہ کعبہ کا جزو بنا دیا گیا اور کعبے کا دروازہ جو پہلے بلندی پر نصب تھا اسے سطح زمین پر نصب کیا گیا۔ پھر پرانے دروازے کے بالمقابل ایک اور دروازہ رکھا گیا تاکہ لوگ ایک دروازے سے اندر آئیں اور دوسرے سے باہر نکل جائیں۔ کعبے کی بلندی 27 ہاتھ تقریباً 13.5 میٹر رکھی گئی، اور جب کعبے کی تعمیر سے فراغت ملی اسے مشک و عنبر کے ساتھ اندر و باہر سے معطر کر دیا گیا۔ اس پر ریشم کا غلاف چڑھایا گیا اور 17 رجب 64 ہجری میں اسے اس کام سے فراغت ہوئی۔ پیارے دوستو، آپ نے یزید کے یہ گھنونے کارنامے بھی ملاحظہ کیے کہ کس طرح سے اس نے مدینہ اور کعبۃ اللہ جیسے مقدس مقامات کے تقدس کو پامال کرایا۔ اس بدبخت کے ان کارناموں کے بارے میں جان کر اور سن کر انسان کی روح کانپ جاتی ہے۔ یزید کے یہی کارنامے ہیں جن کی وجہ سے ہر کوئی اس پر لعنت کرتا ہے، اور یقیناً انہی برے افعال کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کی لعنت کا بھی مستحق ہوگا۔ یہاں آپ کو یزید پلید کے مزید شیطانی افعال سے بھی آگاہ کرتے ہیں۔ دوستو، عظیم مورخ حضرت علامہ طبری رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب التاریخ الطبری میں لکھتے ہیں کہ یزید نے ابن زیاد کو کوفہ کا حاکم مقرر کیا اور اسے حکم دیا کہ حضرت مسلم بن عقیل کو جہاں پاؤ قتل کر دو یا شہر سے نکال دو۔ پھر جب حضرت مسلم بن عقیل اور ہانی بن عروہ کو شہید کر دیا گیا تو ابن زیاد نے ان دونوں کے سر کاٹ کر یزید پلید کے پاس دمشق بھیجے۔ اس پر یزید خبیث نے ابن زیاد کو خط لکھ کر اس کا شکریہ ادا کیا، یہ بھی لکھا جو میں چاہتا تھا تو نے وہی کیا، تو نے عاقلانہ کام اور دلیرانہ حملہ کیا۔ اس کے علاوہ علامہ ابن جریر طبری لکھتے ہیں ابن زیاد نے امام حسین کا سر اقدس آپ کے قاتل یزید کے پاس بھیج دیا۔ اس نے وہ سر اقدس یزید لائن کے سامنے رکھا۔ اس وقت وہاں صحابی رسول حضرت سیدنا ابو برزہ العصمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے تھے۔ یزید مردود نے ایک چھڑی امام حسین کے مبارک لبوں پر مارنے لگے۔ حضرت سیدنا ابو برزہ برداشت نہ کر سکے اور فرمایا اے یزید اپنی چھڑی ہٹا لو، خدا کی قسم میں نے بارہا دیکھا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مبارک منہ کو چومتے تھے۔ دوستو، مشہور مورخین علامہ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں اور علامہ ابن عصیر رحمۃ اللہ علیہ نے تاریخ کامل میں اس واقعے کو تحریر فرمایا ہے۔ اب آپ خود ہی فیصلہ کیجئے کہ سیدنا امام حسین علیہ السلام کی شہادت پر یزید کتنا خوش ہوا ہوگا۔ یہ وہ سنگ دل ظالم فاسق فاجر بدگار شرابی مردود اور ملعون ہے جو نماز رسول کے سر اقدس کو اپنے سامنے رکھ کر متکبرانہ شعر پڑھتا تھا اور ان مبارک لبوں پر اپنی چھڑی مارتا تھا جو حبیب خدا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اکثر چوما کرتے تھے۔ کیا وہ لعنت اور ملامت کا مستحق نہیں
جب اہل بیت نبوت کا یہ مصیبت زدہ قافلہ ابن زیاد نے یزید لعین کے پاس بھیجا تو اس نے ملک شام کے امراء اور درباریوں کو جمع کیا. پھر بھرے دربار میں خانوادہ نبوت کی خواتین اس کے سامنے پیش کی گئیں اور اس کے سب درباریوں نے یزید کو اس فتح پر مبارکباد دی. پیارے دوستو، یزید ملعون کے ایسے ہی بے شمار افعال اور اقوال تاریخ کی کتب میں ملتے ہیں جن سے ان کی بدبختی اور ان کی کمینگی واضح ہوتی ہے، اور اس کا ہر فعل ایسا ہے جو اسے اس بات پر مجبور کرتا ہے کہ اس پر لعنت کی جائے. یزید کے کردار کے حوالے سے مختلف طبقات ہیں اور یزید کے بارے میں کچھ لوگ خاموش رہتے ہیں. کوئی اس کو گالیاں دیتا ہے اور کوئی یزید کا دفاع کرتا دکھائی دیتا ہے. لیکن اس کے کارناموں کے بارے میں جاننے کے بعد آپ یزید کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ آپ کمنٹ میں لازمی بتائیے گا. جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجیے گا. پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اسے لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں. آخر میں